बाबा नगरी की पूरी स्टोरी क्या है, किस तरीके से वांगत ज़ैरत शरीफ को लोग मानते हैं, आखिरकार किस तरीके से जो है यहाँ पर लंगर चलता है, या पूरी हिस्ट्री क्या है, आज हम जानेंगे। तमाम जितने भी लोग हैं, चाहे वो रजौरी, पुंछ, पीर पंजाल, कश्मीर या फिर जम्मू कश्मीर के जितने भी एरियाज में रहते हों, उन्हें आज बाकायदा तौर पर एक हिस्ट्री जानने का मौका मिलेगा। मज़ीद हम बुज़ुर्ग हजरात से बात करते हैं और जानते हैं कि आखिरकार बाबा नगरी यानी कि वांगत शरीफ की क्या कुछ हिस्ट्री है। एक बुज़ुर्ग हजरात है और इस साइड से भी जो है एक बुज़ुर्ग हजरात हैं। तो जितने भी लोग हैं हमेशा वो कहते थे कि इस बाबा नगरी के बारे में हमें बाकायदा तौर पर डिटेल्स चाहिए और कहीं ना कहीं देखना है कि आखिरकार किस तरीके से ये ज़ियारत शरीफ जो है वो शनाख्त हुई है। हज़रत हमारे साथ मौजूद है, थारो मुझ शुक्रिया जी वक्त देने वास्ते। तो थारा ते जानागा ये हिस्ट्री इसका बारे में कि यह ज़ियारत जिड़ी है ये किस तरह आई है, किस तरह बनी है, इसका बारे में जानागा। जनाब एक बाबा जी साहब, हज़रत बाबा जी साहब जड़ा था ये दरअसल ज़िला हज़ारा उस ज़माने में वो तहसील बालाकोट हुए थी। तो घरान जड़ा था वो तो संजोड़ा। अच्छा, ये उतरे में था पहला जी। यो तो उन्होंने वे अपना पीर मुर्शिद की तलाश के बेच था कि मैं ना हूँ कि ऐसो पीर में न था जाए जिससे हूँ बैत हासिल कर लूँ। तो वे हमारा वतन के बेच ही ओत एक था, उनको इसम शरीफ था, वे भी बजरान था, उनको इसम शरीफ था मियाँ निज़ामुद्दीन उन्होंने के में था, लेकिन उर्फ आम उन्होंने मौलवी दादा के में था जी। तो ये उनके कोड़े गया। अच्छा, तो ये उनके कोड़े चलता रहे में था। तो एक दफ़ा अस्सू का तिहाड़ा था, उनको कहा कपे था ये तिहाड़ी ये उनकी लेतरी का बेच था। अच्छा, बाबा जी साहब जी। शाम ना ये जिस वक्त आया तो उस वक्त उन्होंने फरमाया मौलवी दादा ने कि रोटी खाने को टाइम था, तो उन्होंने किसी ने फरमाया कि इसना है कन्नी रोटी देइयो। अच्छा, तो बाबा जी साहब ने सोचियो या कि गाल मैं तो सारी दिहाड़ी बड़ी जान फशानी नाल काम कियो तो या इन्होंने क्यों फरमाई। तो उस वक्त उन्होंने जिसे यह सोची तो मौलवी दादा ने आगाज फरमाया कि ना जिड़ी गल तू सोचे वानी तो आम इन्हें नमाज पढ़ा। अच्छा, तो इन्होंने नमाज पढ़ाई शाम का वक्त। तो फिर ये इनका दिल में आ गई तो ये इन्होंने अर्ज की कि मेरा बैत करो। फिर फरमान लगा मेरे को तेरी बैत नहीं तो ना कुछ। ये हमेशा के में था, वे फरमाया था ना मेरा को तेरी बैत नहीं तो ना कुछ। बस फिर एक तड़ा ये जनवरी फरवरी का दिन होगा, कतक मंगर महाराव देसी हिसाब में वो कतक मंगर को महीनों था। तो ये फिर गया उनके कोड़ा। तो इन्होंने बार बार असरार किया तो वे फरमाया था ना मेरे को तेरी बैत नहीं तो ना कुछ, तेरी उडारी जड़ी वह बहुत बड़ी है। अच्छा, ये किन्ना नहीं किया? ये मौलवी दादा ने तेरी उडारी जड़ी है वह बहुत बड़ी है, तो मारी जड़ी है वह उतनी नहीं तो ना कुछ। हमें तू उड़या जा बैठा तू उड़या फिर तो तेरी बड़ी उडारी है, तेरी उडारी कमरियां वाली उडारी है, वादा वाली तो मारी कमरियां वाली उडारी है। तो मारे को नहीं तेरी बैत ना कुछ। तो ये फिर गया एक बारी। तो ये मंगर का तिहाड़ा था। तो बाबा उन्होंने मौलवी दादा ने फरमाया कि तू जरी बैस तो या गल करांगे। तो कोई आदमी होगा, वे आया कोई आदमी उनके कोड़ा तू वे उनका वाकिफ था, वे आया तो वे चले था उस जमाने में उनका ही पंजाबदार कहीं शरीफदार वे मजदूरी करना। उस काफिला के नाल लाया बाबा जी साहब। अच्छा, उन्होंने मौलवी दादा ने उन्होंने उस काफिला नाल वे लाया। तो उन्होंने फरमाया कि यो एक आदमी है मेरा, इसने तो हम ले चलियो कहीं शरीफ हज़रत मियाँ निज़ामुद्दीन कियानवी जड़ा था उनके को। तम इसने ओत ले चलियो तो योत एक पचाइयो तम इसमें मत का तकलीफ हुए। भी चले गया उस काफिला के नाल। जिस वक्त वे उस काफिला के नाल गया तो उत राह के बिच उन्हें साथियों ने कहो कि हम इस वक्त उत पहुँच नहीं सकते, वो पैदल चलना हुआ था। तो कि दियार का एक बड़ा बूटा था तो उन गए उन्होंने कहा आओ इत रात पड़ा लावा तो इत निकली तू चलेंगा।
ਉਹ ਤੋਂ ਪਾਣੀ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਥੀਆਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਪਾਣੀ ਵੀ ਹੈ ਤੇ ਇੱਥੇ ਰੋਟੀ ਛੋਟੀ ਪਕਾਵਾਂਗੇ ਤੇ ਇੱਥੇ ਹੀ ਰਹਿਣਾ। बाबा जी साहब उन्होंने देख लिया था वो तो पानी के कोल कई सेल थी नमाज की तो इन्होंने ताजत पढ़न की थी आदत तो वो राह भी ओपरो थो पतो मत थो रात थी तो इन्हों का दिन में थी करा हूँ जो अपना उठूँगा अपना वक्त के भी तो हूँ ताजत की नमाज अदा करूँगा। इन्होंने मुँह धोया तो हूँ ये किबला रुख जड़ा था वो उस तरफ ये ना खड़े आए ना कुछ ना किबला को इल्म नहीं था कि तू किस पास है किबला। तो इतना के बीच कोई आदमी आया तो उसने क्या करे कि बाबा जी साहब रंगा इस तरह करके मुंडा मुबारक अपना हाथ धार के ते किबला दार करके खुद अगे खड़ गए उन्होंने पढ़ाई नमाज ते नमाज पढ़ी। नमाज पढ़ने के बाद ये का चले सुबह हुई तो ये चले तो काफिला चले गए कहीं शरीफ दार चले गए। उससे पहले भी एक दो दफ़ा बाबा जी साहब और इन्होंने देखा था बाबा जी साहब के आनवी पर जैसा जी कहिए वो पहुँचा तो बाबा जी साहब और सियाण गया कह रहा यो ही शख्स तो ये दो दफ़ा यो महीना पहले भी ये मिले हैं। एक दफ़ा इन्होंने मेरे पार चाया था एक दफ़ा ये मीना और भी मिला था तो ये वे हैं जिनकी मैं ये पहले भी देखे हैं। तो ये गया तो बाबा जी साहब और कियानवी जड़ा था उन्होंने फरमाया कि आया कि जिसा ये कोड़ा है तो इन्होंने फरमान लगा कि बच्चा तो देख बड़ा चेर लाया। अच्छा पहाड़ी करना था। हाँ ये पहाड़ी जुबान बोले था बच्चा के तो बड़ा चेर लाया तो माड़ी छातियाँ खे फटन लगी सी तो देख बड़ा चल लाया मैं थोड़े इंतज़ार भी चखे तो बड़ा चल लाया। उस वक्त बाबा जी साहब और उन्होंने फरमाया कि ये था नंगे पैरें तो सिर ते भी ये इनका सिर मुबारक के ऊपर भी काई चीज़ नहीं थी। इन्होंने सोचा करा हूँ पता नहीं कि दुनिया कितनी होगी तो हूँ जो इस हालत में जाऊँगा भी किस तरह। और उन्होंने फरमाया कि चल तू पर्दे वो पानी है तो उससे मुँह खे उन्होंने धोया मुँह और वुज़ू करे आया वे आया फिर उन्होंने फरमान लगा कि बचा खे तू देख पिछले के किस तरह दे तू को इन्होंने खाड़ कर कि मेरा पिछला भी इसी तरह है जिस तरह हूँ इसी तरह का मेरा पिछला भी है। तो वैस बाबा जी साहब और उठ के खे तो वे जलाल में आ गया था वे गया तड़ाक है अंदर अपना डेरा है माँ जित जो रोटी छोटी पकाएं वो तक है गया तो माई साहब ने फरमान लगा कि आज एक है एक में ऐसा भांडा डिठा है जिस बिच में खैर बन लगा जड़ा क्यामती तक कदे ही न छलक सी। फिर मुड़ के खैर बैत भी करया उस वक्त काफला के नाल नहीं थी बाद में करया उस वक्त रात रहा तो बैत भी करया फिर ये रिया फिर वतन में इन्होंने दिता तो अपना वतन में 3 साल लंगर भी। अच्छा तो उसका लंगर का देन को उन्होंने फरमाया जिस वक्त बाबा जी साहब और उन्होंने कहते हैं बच्चा तो लंगर देना तो इन्हें फरमाया आगाज के मेरे को लंगर देने की काई है मेरी उसी सूरत नहीं कि हूँ लंगर दे सकूँ। तो ये उन जिस वक्त बहुत कहा तो उस वक्त बाबा जी साहब उन्होंने फरमाया कि अच्छा कहे तक एक शर्त पर हूँ लंगर दूँगा अख के अख तू उस तम अख उस लंगर को सारा को स्वाब तम कबूलियो। अच्छा तो उस वक्त बाबा जी साहब उन्होंने फरमाया कि ना आधा माड़ा तो आधा तूड़ा तो इन्हें अर्ज करी कि ना हजरत खबा नहीं हो से फिर अच्छा एक ऐसा माड़ा 2 ऐसे आखे तुड़े 3 ऐसे तुड़े। अच्छा तो खना जे सारो फिर कबूलेंगा तो ताम हूँ आखे दी उन्होंने फरमाया कि अच्छा कि तुम्हें जे हूँ सारो कबूल लूँ तो फिर अख तेरो के अख मेरा तम जी है। अच्छा बस फिर अख जलाल में फरमाया अच्छा अख ओ गाल आखे तो चल आखे तुड़ी कोठवार दे दाने माड़ी कोठवार बेच ते माड़ी कोठवार दे दाने तुड़ी कोठवार बेच तुड़ा खे माल माड़ी बांडी बेच तो माड़ा माल जड़ा वो खे तुड़ी बांडी बेच। बस फिर तो ये फिर वो तो पिने नहीं देता फिर ये तो है फरमाया कि तू तल दे जोल जो तो उठे माड़ा मरीद है भोस्ताम खान जी उसको खे 3 शेर जों जड़े
تو او کہ کنجنی اچھا تو او کھا اللہ واسطے کہ دے پکا کے کہتا آپ کے صبح ہو جائے سے ایک بار یہ تو سٹارٹ ہوتے ہیں. یوں تو ہو گیا سٹارٹ. پھر یہ بابا جی صاحب انہوں نے پھر اس طرح سے انہوں نے لکھے وہ بھی ہے ان مولوی داداروں کو جنہوں نے وہ بھیجا بھی تھا کہیں سے کہ شکر کراں اس جانی والا جس تیرے تیک بچایا. یہ ان کا شعر ہے. اچھا تو پھر خیر وہ تو انہوں نے بعد میں پھر گیا تو وہ آیا اس وقت وہ بسن واسطے نہیں آیا تھا, وہ سیر واسطے آیا تھا. اچھا اچھا سیر واسطے وہ آیا تو ایک پار ایک جگہ اس نا ہم کچھاڑن ہے یا میارم کے نال ترلے کے پاس وہ تو انہوں نے کہ کرو کہ وہ پڑھن لگا نماز بابا جی صاحب. تو انہوں نے اپنے چادر مبارک جڑی تھی لٹھا کی چادر تھی واقعی پتھر کے اوپر ساٹ کے تو وہ نماز پڑھی. وہ پتھر آئی ہوتا ہے دریا کے کو. بعد میں انہوں نے جس وقت وہ دیکھی تو وہ ہے جس طرح پٹواری کو لٹھا پر وہ نقش ہوئے نا جی اس طرح اس کے اوپر وہ نقش لگا ہوا نقش تھا, بند, جی. نقش لگا ہوا تھا. انہوں نے کہا اللہ یا پتہ نہیں میں نماز پڑھتا میں کئی چیز ہو گئی جو کہ ہو گیا میرے. انہوں نے بڑی بات دھوئی بھی میں پوچھتا چھاپ کرے لگ کہ ہاں وہ چھاپ لگی وہ مٹے ہونا. وہ مٹے ہونا وہ اسی طرح گیا پھر کہیں شریف گیا تو وہ جا کر انہوں نے حضراتہ نے انہوں نے فرمایا کہ بچہ تو کشمیر گیا تھا سا. کہاں حضرت تم گیا تو قصہ آکھا علاقہ آکھا جی ٹھیک ہے مگر میں نے ایک چیز کی نہیں سمجھ آتی کہ تو اس طرح ہوں نماز پڑھوں تھا تو یا میں ڈائی تھی یا چادر اپنی تو اس کے اوپر یہ نقش لگ گیا جس طرح وہ پٹواری کا. انہوں نے وہ دیکھا دسی بات انہوں نے فرمایا کہ بچہ تین اتنے رہنا. اچھا انہیں عرض کری حضرت تک ہوں وہ تو نہیں رہ سکتا. اکھے کی وجہ ایک تک ہے اوت کے یہ جڑو ہے وہ جنگل ہے تو دوجو جو ہے کہ وہ تک ہے اس علاقہ کی زبان جڑی ہے وہ میں نے نہیں کہ میری زبان نہ وہ تو نہیں سمجھن کو میری زبان نال نہیں رلتی اس ملک میں اس علاقہ میں. انہوں نے فرمایا کہ بابا جی صاحب کہیں شاہ نے فرمایا کہ جنگل پہ آپ منگل ہو گئے سی. اچھا ریا زبان دا مسئلہ تو کھجڑا توڑے کولو آیا وہ توڑی زبان بولتی تے باقی رہ گیا ایک ہے. تو اس پتھر کے سامنے توڑی ایک ہے قبر ہو سی تے جس پہ چکے سمندر تے ارار جتنا بھی لوگ ہیں پار ارار جتنا بھی ویک ہے ایت آیا کہ ایت آمیں گا یا تیری ایک قبر ہے تے تینا کہ یہ تیری باقی کی جنہیں اس میں تو یہ تیری زمین ایک ہے تینا کوئی ایک ہے تینا رہنو ہی ہوتا ہے کوئی تیرو یا گال نہیں ہوں منتا دینا کچھ نہیں یا پھر وہ آیا پھر اتوے رہا. تو یا زہر شریف انہوں نے اپنی زندگی کے بیچ ہی بنائی تھی. اچھا پہلی بات تھی کچی زہر شریف اس کے اوپر وہ مٹی تھی پھر اس کے اوپر وہ مٹی کے اوپر وہ پورز کا وہ تھا گارو تھو مٹی پورز کا بھی پتھر ہوئے تھا وہ لا گیا وہ بنائی تھی. اس کے بعد یا 1968 کے بیچ اس سے پہلی جڑی ہے یا پھر وہ کھول کے اس وقت حاجی بابا صاحب رنگی حیات کے بیچ انہوں نے بنوائی تھی 1968 کے بیچ. پھر یا جڑی ہے یا تو بابا جی انہوں نے ان بابا جی انہوں نے اس نے پھر آج سر نو تعمیر کرایا تھا اس زہر شریف کو پھر یا پوری کھولی تھی پھر یا اون بنائی تھی. تو اس طرح یہ انہوں کو یہ جڑا تھا تھی. اور وہ بہت بڑا پنجابی کا وہ یہ تھا شاعر بھی تھا. سحرفی کے بیچ انہوں نے ان کی ایک مجموعہ سحرفی ہے تو دو ان کی اس کے بیچ نثر کے بیچ کتابیں ایک اسرار کبیری شریف تو ایک ملفظات نظامیہ وہ دو لاہور تے اس وقت وہ چھپی ہوئی تھیں وہ ہیں. تو یا باقی سحرفی لکھی تھی اور ان کے کوڑے پھر وہ جڑا تھا وہ ایک علم کا خزانہ تھا. آتھا میں کتنی شفا تھی ان کے بہت بڑی شفا تھی ان کے. کوئی واقعہ تم نے یاد ہے وہ سو کئی واقعہ ان کا جڑے وہ بڑی شفا تھی ان کو مثال کا طور کے پر ایک اس کے بیچ لکھا ہوا ہے اس میں ملفظات نظامیہ میں یہ واقعہ ہے بھی ہے کہ وہ
ایک دفعہ شاہزادہ شریف تھا حضرت غلام شاہ بادشاہ کا روزہ مبارک اوت ہوئے تشریف فرما تھا اوت کوئی سکھ تھا انہیں سکھوں کو کوئی بچہ تھا وہ پیدائشی گنگو تھا اچھا گال نہیں کر سکتے گال نہیں کرا تھا تو بابا جی صاحب کو بڑا چرچا تھا تو انہوں نے سکھوں نے آپس میں یہ کری سوچی کہ یار ہم انہیں نہ اس بچہ نہ لے چلا ہو تو کیونکہ وہ ہم کہیں گا کہ یہ بولتا نہیں تو وہ پتہ لگ جائے گا کہ بلا سکیں گے نہ وہ ازمان واسطے چلے آیا تھا وہ آیا کہ جس وقت اس بچہ نہ لے کر خاصا جوان تھو کہ وہ اس نہ آن کا کہ بابا جی صاحب نکڑ وہ لے آیا تو اس نہ کہتے وہ مرگی بھی آوے تھی اچھا تو وہ آنے تو اس نے سردار نے انہیں سکھا نے بابا جی صاحب نے پوچھو کہ کیا گل ہے کہ جی یہ بولتا نہیں دینا کچھ تو اتنا موسم وہ مرگی کو دوروں پہ تو وہ چڑھ گیا چڑھیا تو سردار جڑا سکھ تھا وہ ہسیا انہوں نے کہا او ہو اگر چھڑو بولا ہی نہیں تھا تو ہوں تو یہ بیہوش بھی ہو گیا تو اس وقت بابا جی صاحب انہوں نے فرمایا کہ اٹھ بس جیسا جی وہ اٹھیا نا اس نے کہ ایک دم وہ بول بھی گیا اچھا جس بابا جی صاحب نے فرمایا کہ پڑھ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تو اس نے کلمہ پڑھ لیا تو وہ بول گیا سردار فرمایا کہ تم شاید ایک یہ کئی اس میں کئی ہیں ایک یہ ہے ایک ان کے نال ان کا مرید تھا وہ ان کے نال سفر کے بچ بھی چلتا رہے تھا ان کو نام تھا پیر برکت شاہ بڑا اونچا شاعر تھا وہ لکھیں ان کا شعر تو میں نے اس وقت کوئی میرا اس تے لہ گئے جو حافظہ بچوں لیکن وہ واقعہ یہ ہو کہ وہ اس زمانے میں اوڑی تے چلے میں تھا پاکستان وطن دار یا کچھ وہ پیر برکت شاہ تھا کہتے تو انہوں فرمان لگا چال ہے میرا نال کہتے گیا تو اوڑی پہنچا تو اگے کوئی وہ بھی سردار تھا کوئی سکھ تھا تو ان کی کوئی گڈی تھی وہ پرانی گڈی تھی مطلب کوئی اس نے وہ چلے نہیں تھی کچھ وہ بیٹھی ہوئی تھی جنگ آلودہ گڈی تھی اس کا انہوں نے ٹائریں شائریں بابا جی صاحب انہوں نے گڈی کو وہ دروازہ وہ کھلی ہوئی تھی وہ پرانی تھی گڈی تو وہ اس میں بیٹھا پیر برکت شاہ نے فرمان لگا بیٹھ سکے وہ تو کہ کوئی سکھ تھا جن کی تھی وہ تھا بازار میں اتنے ہی تو وہ کھڑائی بھی تھی سائڈ کے پر وہ سکھ جڑا ہے وہ ایک ہے لگا کہن کہ او بابا یہ نہیں ہے چلتی تو میں کوئی تو سادیاں گلیں کر دیا وہ فرمایا کہ جڑو کوئی اس میں چلاؤن والا تو مورا آو وہ ہسیا لگا کہ انہوں نے ایک نے دوسرا نے کہا چل جیسی وہ گڈی سٹارٹ کری تو وہ سٹارٹ ہو گئی وہ پتہ نہیں 25 سال کی بیٹھی ہوئی تھی 20 سال کی تھی کہ 30 کی وہ سٹارٹ ہو گئی وہ چل گئی تھی چلے گیا کہ تو بس وہ تک پہنچا جی صاحب تو گڑی بھی بلا کے اس جگہ اور فرمان لگا یہ تک روک اس میں روکی تو تڑا اللہ تھا برکت خیال فرما اٹھو پھر رات تڑا اللہ تھا وہ سردار لگا اس نے مڑ کے پھر چلان دوا کب سٹارٹ ہوا فرمان لگا نہ کھون نہیں کھون کیا تک نہیں ہو سکے وہ پیچھے اس کا ٹانچو تو وہ ایک عزت مند لوگ اس کا پر چادر لگ گیا سٹن تو اس طرح کا کئی واقعے ہیں بالکل واقعی کا یہ گلزار صاحب میاں بشیر صاحب فوت کر گئے ہیں تو یہ گدی کس کے نام پر ہے تو کون اس کی رہبر ہے کون چلاوے دیکھ بھال کون کرے جو جناب جا گدی جڑی ہے اس بڑے سند کا صاحب کے نال برے صغیر ہندوستان پاکستان کے بچ یہی گدی ہے جس کے کولے سند ہے اچھا جس کے کولے باقاعدہ اپنا پیر و مرشد کی حضور علیہ الصلوۃ والسلام تے لے کے اس بڑا تک سند ہے اور سلسلہ نقشبندیہ کے بچ جڑی با سند زیارتیں یا گدی ہیں ان کے واسطے یہ ہے کہ ان کے بچ جڑو سجادہ نشین ہوئے اس نا حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنی مجلس کے بچ حضرت صدیق اکبر حضرت سلیمان فارسی حضرت بہاؤالدین نقشبند مشکل کشا اور اس گدی کا جڑا جس طرح بابا جی صاحب ہو رہے ہیں یہ اس گدی اس مجلس پہ موجود ہوئے تو جس طرح سجادہ نشین مقرر کیا جائے اس کی تصدیق ہو ہے اس کی تصدیق حضور علیہ الصلوۃ والسلام خود کریں بابا جی صاحب نے
اپنا فرزند حضرت جناب میاں نظام الدین لاروی رحمۃ اللہ علیہ جڑا اندر تمنے جن کی تربت پاک دیکھی بابا جی صاحب ہوراں کے نال انہوں نے خلافت دیتی تے انہوں نے 1972 کے بچ حضرت جناب میاں بشیر احمد صاحب لاروی رحمۃ اللہ علیہ جڑا تھا انہوں نے تمام صاحبزادگان کی موجودگی بچ بیعت فرما کے اپنا جانشین مقرر فرمایا تھا. اچھا جی حضرت جناب میاں بشیر احمد صاحب نے 2000 نہ وصال پہلے دیتی نے خلافت تو انہوں نے اس جگہ 26 جیٹھ عرس شریف جڑا تھا 8 جون کو اس کے بچوں کم از کم 1.5-2 لاکھ لوگ تھا موجود. ان کے بچ جناب میاں الطاف احمد صاحب نے اپنا سجادہ نشین مقرر کیو اور انہوں نے خلافت عطا کی اطلاع. اس بڑے اس گدی کا سجادہ نشین جناب میاں الطاف صاحب ہیں. اچھا میاں الطاف صاحب. میاں الطاف صاحب ہیں. خیر اس وقت جڑا لوگ آوے یا پھر بڑو دن بیت تو کتنا ایک لوگ جمع ہوئے؟ اس جناب کوئی لوگوں کو حساب نہیں. جو ایک ایسا بے حساب سلسلہ ہے جس کے بچ یا گل کہہ ہی نہیں سکتا کوئی کہ اس جگہ رات کتنا آویں تو صبح کتنا آویں. یا جس طرح ابھی مساں ارشاد صاحب دسیں تھا لنگر جس پہ دیتا تھا اس پہ بابا جی صاحب کہیں شریف والا نے فرمایا تھا کہ اس پہ آرام نہ گڈی یہ نہر قیامتی تک جاری جیسی. تو یا انہوں کی چلائی بھی ایک نہر ہے جڑی نہر نہ اس پہ بھی اس نہر کے بچوں دنیا کا ہر کونا کونا تے بابا جی صاحب کا مریداں بچوں سعودی عرب بچ بھی مرید ہیں, مکہ شریف میں بھی مرید ہیں, سمندر تے پار بھی ہیں, پاکستان بچ بھی ہیں. منا لگے کہ چین تے کویت وہ جڑو ایک اور چین کو کوئی ان تے بغیر دنیا کا ہر ملک کے بچ اس پہ بھی بابا جی صاحب کی زیارت شریف نال بابا صاحب کا مرید حاجی حضرت جناب میاں بشیر صاحب نے جڑا لوگ مدینہ پاک جس پہ وہ حج لگے ہیں اس جگہ لوگ بیعت کی ہیں خانہ کعبہ میں. تو لوگوں کو ہم کے دساں کہ کتنا آویں تو کتنا نہیں آئے. کوئی رجسٹر ہے نہیں رکھے وہ کہ ہم کوئی حساب کر کے دساں جی اتنا آویں تو دروازہ کھلا ہے سب واسطے جڑو آوے اس کے واسطے کوئی کسی نے یا نہیں پوچھتا کہ تو کس ذات کو ہے, تیرا مذہب کیا ہے, تیرے مسلک کیا ہے, تیری زبان کیا ہے, کوئی کسی نے نہیں پوچھتا. روٹی جی صاحب نے حکم دیتا تھا بابا جی صاحب نے کہ شریف والا نے کہ لسی تے روٹی دے. اچھا اور یہ گل بھی فرمائی تھی کہ جڑو اس لسی تے اس روٹی نہ عقیدہ نہ بحث کے مہمانہ بچ کھائے کو تے اس کو اس کی کوڑ دور ہو سی, اس کی ہر بیماری دور ہو سی. تو وہ لسی تے روٹی اج بھی چلے, اس کے بچ کوئی ملاوٹ نہیں ہوئی, کچھ نہیں ہوئی. زمانوں بدل جائے اس کے بچ تھوڑی جی جا ہوئی کہ کسی کوئی مہمان ایسا ہمیں جنہوں نے اس سے زیادہ سبزی دینی کو ادا, لیکن لنگر جڑو لنگر 24 گھنٹہ 12 مہینہ جاری رہے, اس کے بچ کوئی تخفیف نہیں ہوتی, کوئی کمی نہیں ہوتی, کوئی پیشی نہیں. الطاف صاحب آج اس پہ جموں ہے لیکن اس جگہ کے بچ عرس شریف کو سارا انتظام میں جڑو وہ دربار شریف کی طرف سے ہے. وہ اتوں بیٹھا ہوا اس کی نگہبانی کرنے لگا ہوا, بالکل وہ اتوں دسیں لگا ہوا کہ کرنا کہ نہیں کرنا. تو یا جڑی گدی ہے یا بابا جی صاحب اور نے اس پر کئی شریف والا نے اس کے پچ بہت بڑی مہربانی کی ہے. جڑو 8 جون نے اس جگہ کے بچ عرس شریف ہوا ہے وہ عرس شریف بابا جی صاحب نے اپنا صاحبزادہ جڑا تھا حضرت میاں تحسین صاحب علیہ رحمت انہوں نے فرمایا تھا کہ تم بڑا عرس کریں 14 آڑ کو, دیسی 14 آڑ, تم بڑا عرس کریں 14 آڑ کو. حضرت میاں محمد قاسم صاحب جڑا تھا اس والا موڑا شریف والا وہ بابا جی صاحب کا خلیفہ اول تھا, پہلا خلیفہ تھا کئیاں شریف والا. انہوں نے فرمایا تو 6 منگر کو کری. تو ہمارا بابا جی صاحب نے فرمایا تو فقیر صاحب تم بڑا عرس کریں 26 جیٹھ کو. اچھا تو 26 جیٹھ والے دن ہی سرکار کو وصال ہوئے, جو دن انہاں کیسے آیا انہوں نے. تو 6 منگر نہ حضرت میاں محمد قاسم صاحب خود وفات پا گیا. تو 14 آڑ نہ حضرت جناب بابا تحسین صاحب وفات پائی. تو وہ انہوں کو دن انگا ہو گیا تو جو دن اتا آ گیا.
اس ਤੇ यह है कि जिस पे बाबा जी साहब ने इन्होंने बैत फरमाया था तो उसके बाद फरमाया था कि मड़े कोल हुण कुछ नहीं रहा जो कुछ आसा फकीर साहब कहणगे तो इस वे भी या ज़ियारत है जी इसके विच खुदा को फजल है बासनद है। सब तो बड़ी गल यह है कि राह विच भी बैस के कोई कह दी हूँ लेकिन या रास्ता की नहीं या तोड़ते चली हुई है या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दस्ते मुबारक थे इसकी तस्दीक है तो या उस तरह चलने लगी। चलो इंशाल्लाह। जितने भी नाज़रीन इस वक्त हमें देख रहे हैं, एक हिस्ट्री थी बाबा नगरी ज़ियारत की, जिसे वांगट शरीफ भी कहा जाता है और लार शरीफ भी कहा जाता है, जिसमें तमाम जितने भी लोग हैं जब भी कोई बड़ा दिन आता है तो बाकायदा तौर पर लोग यहाँ पर आते हैं ज़ियारत शरीफ पर। और इसी के साथ साथ आज बाकायदा तौर पर ये पूरा निज़ाम जो है मियाँ अल्ताफ़ साहब जो है वो चला रहे हैं, जिसमें अगर बात की जाए तो मुख्तलिफ़ एरियाज़ से जितने भी लोग हैं, जितने भी आम शहरी हैं, वो इस दिन पर यहाँ आते हैं। और लंगर शरीफ की अगर बात करें तो पिछले 150 साल से ज़ायद वक्त हो गया है कि लंगर शरीफ अभी भी चल रहा है। दिखती रही टाइप राइटर जावेद खान।